कुमार स्टेज पर तशरीफ फरमा सदूर हजरात, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा साहिबान, सामीईन किराम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे मज़मून का उन्वान है कृष्णचंद्र के मशहूर अफसाना महालक्ष्मी का पुत्र का तज़कियाती मुकाबला। कृष्णचंद्र 20वीं सदी के मुमताज और मकबूल व मारूफ अफसाना निगार हैं। अगर कृष्णचंद्र को उर्दू अफसाना निगारी का शहंशाह कहा जाए तो बेजाना होगा। इनको कहा भी गया है शहंशाह, मुझे कहा भी था। कृष्णचंद्र की अफसाना निगारी का मुताला मतलब पूरी एक सदी का मुताला करने के मुतरादिफ है। इसे उसने इत्तिफाक कहिए या खुदा की करामत कि कृष्णचंद्र ने 20वीं सदी के बेशतर अहम और मोतबर अफसाना निगारों के अहम में जन्म लिया। कृष्णचंद्र ने इन्हीं के दोष बदोश कहानियां लिखी और इन्हीं के दरमियान अपनी एक इंफरादियत और शनाख्त कायम की। उनके मुआसरीन में हयातुल्लाह अंसारी, सादत हसन मंटू, राजेंद्र सिंह बेदी, ख्वाजा अहमद अब्बास, इस्मत चुगताई, अहमद नदीम कासमी, बलवंत सिंह वगैरह काबिल जिक्र हैं। कृष्णचंद्र के तकरीबन तमाम अहम मुआसरीन का अफसानी रंग इंफरादी था। खुद कृष्णचंद्र ने भी अफसानी दुनिया में अपनी एक मुनफरिद राह इख्तियार की। उनका एक मखसूस नजर था जिसकी वो हमेशा पैरवी करते रहे। वो तरक्की पसंद तहरीक के हामी तो थे, लेकिन उनके अफसानी मौज़ूआत से पता चलता है कि उन्होंने तरक्की पसंद तहरीक के दायरे में मुतहद न रहकर समाज, मुआशरे और जिंदगी से मुतल्लिक़ मुतनव्वि मौज़ूआत को अपने अफसानों पर रखा। उनके मुआशरे में किसी ने जिन्स और नफ्सियात को अपना मौजू बनाया, तो किसी ने देहात की जिंदगी को अपनी अफसानी दुनिया का शुआर बना लिया। किसी ने शहरी जिंदगी को अफसानों का मौजू बनाया, तो किसी ने रोमानी कहानियां लिखी। कृष्णचंद्र की भी बहुत सी कहानियां रोमानी से मुज़य्यन हैं, ताहम उन्होंने समाजी हकीकत निगाह से मुमय्यज़ अफसाने भी लिखे। इस तरह कृष्णचंद्र के यहाँ रोमान और हकीकत का बेहतरीन इम्तिज़ाज नजर आ जाता है। कृष्णचंद्र के दर्जनों अफसानी मजमूए यादगार छोड़े और 300 के करीब अफसाने तख्लीक किए हैं। उनके अफसानों में बाद अफसाने शहकार का दर्जा रखते हैं, जो पहले भी मौजू बनाए गए हैं और आज भी उनकी इंफरादियत अपनी जगह बरकरार है। कृष्णचंद्र को जिन अफसानों की बदौलत शोहरत आम और बकाए दवाम हासिल हुई, उनमें काबुलबंदी, दोपहर लामबंदी सड़क, अंदाता, पेशावर एक्सप्रेस, आधे घंटे का खुला, पूरे चांद की रात, मोबी, हम वहशी है, महालक्ष्मी का पुत्र वगैरह काबिल हैं। यहाँ पर अफसाना महालक्ष्मी का पुत्र का तजिया मकसूद है। महालक्ष्मी का पुत्र कृष्णचंद्र का एक बेहतरीन अफसाना है। इस अफसाने में मुतवस्सित तबके के खानदानों को नहीं, बल्कि उससे भी निचली सतह की जिंदगी गुजारने वाले कई खानदानों की जिंदगी को मौजू बनाया गया है। महालक्ष्मी का पुत्र का बुनियादी मौजू गुर्बत, भूख, इस्तेसाल, जुल्म, जबर, नाइंसाफी, डर और एहतिजाज है। इस अफसाने में कृष्णचंद्र ने गुर्बत, मुफलिसी और पसमानदगी की खूबसूरत तस्वीर पेश की है, जो महालक्ष्मी के पुल के इस पार रहने वाले लोगों की तकदीर बन चुकी है। महालक्ष्मी के पुल के उस पार इस बार छोटी छोटी गंदी झोपड़ियों में वो लोग रह रहे हैं जो बहुत ही मखलूक़ुल हाल जिंदगी गुजर बसर कर रहे हैं, जबकि इसी पुल के उस पार बड़े बड़े सरमायादारों के ऊंचे ऊंचे आलीशान मकान हैं जहाँ खुशहाली और शादमानी की जिंदगी बसर कर रहे हैं। कृष्णचंद्र ने अमीरों और गरीबों के दरमियान दीवार की मानिंद आए महालक्ष्मी का पुल के ऊपर बाईं तरफ लोहे की जंगली पर लहरा रही 6 साड़ियों को अफसाने का मरकजी महवर बनाया है। ये साड़ियां वहां महालक्ष्मी के पुल के इस पार करीबी बाईं तरफ 8 नंबर की चाल में रहने वाली औरतों ने सूखने के लिए रखी होती हैं। अफसाना निगार ने रावी के जरिए इन साड़ियों को पहनने वाली औरतों की वो दर्द व वहशतनाक कहानी बयान की है, जो इस अफसाने की कामयाबी की अहम वजह बनी है। इस अफसाने का रावी किसी अमीर बस्ती या घराने से ताल्लुक नहीं रखता, बल्कि वो भी इन्हीं औरतों की तरह इसी चाल में अपने अहले खाना के साथ अपने एक आम इंसान की तरह जिंदगी के बहुत ही बुरे और कर्बनाक हालात का सामना कर रहा होता है। यही वजह है कि वो महालक्ष्मी के पुल पर सूखने के लिए रखी गई साड़ियों के पहनने वालों की जिंदगी से अच्छी तरह वाकिफ होता है। ये साड़ियां रावी की तवज्जो का मरकज इसलिए बनती हैं कि उस दिन वहां से मुल्क के वजीर आज़म की गाड़ी को गुजरना होता है। रावी के जहन में ये ख्याल जन्म लेता है कि शायद वजीर आज़म की नजर इन साड़ियों की तरफ पड़े और वो उनके पहनने वालों की हालत को समझने की कोशिश करें, लेकिन वजीर आज़म की नजर को दरकिनार बल्कि उनकी गाड़ी महालक्ष्मी के पुल को चीरते हुए इस तरह पार कर दी थी कि जैसे चाल की जलाजत से फैली बदबू उन तक भी पहुंच गई हो और उनको ये एहसास हुआ हो कि वो वहां रुकना वबाले जान होगा।
اس طرح چال میں رہ رہے مصیبتوں قسمت کے ماروں کی بدنصیبی جہاں بھی ان کا ساتھ نہیں چھوڑتی ہے. مہالکشمی پل پر لہرا رہی ان چینی ساڑیوں کو چال میں رہنے والی وہ عورتیں پہنتی ہیں جن کی رودار راوی بہت ہی مؤثر انداز میں بیان کر رہا ہے. راوی نہ صرف ان ساڑیوں کے رنگوں سے واقف کراتا ہے بلکہ ان کا نقشہ اس طرح کھینچتا ہے کہ جیسے وہ ساڑیاں ٹھیک ہماری ہی آنکھوں کے سامنے لہرا رہی ہو اور ان سب کا حال ہماری ذات کا صاف عیان ہو رہا ہو. افسانے کے اقتباس ملاحظہ فرمائیں. اس سے آپ کی ساڑیوں کے بارے میں راوی کی زبانی مزید جان سکتے ہیں. پھول کے اس طرف ہمیشہ اس مقام پر چند ایک ساڑیاں لہراتی رہتی ہیں. یہ ساڑیاں بہت قیمتی نہیں ہیں. یہ لوگ ہمارے ہر روز ان ساڑیوں کو دھو کر سوکھنے کے لیے ڈال دیتے ہیں اور ریلوے لائن کے آر پار جاتے ہوئے لوگ مہالکشمی اسٹیشن پر گاڑی کا انتظار کرتے ہوئے لوگ گاڑی کی کھڑکی اور دروازوں سے جا کر باہر دیکھنے والے لوگ اکثر ان ساڑیوں کو ہوا میں جھولتا ہوا دیکھتے ہیں اور ان کے مختلف رنگ دیکھتے ہیں. بھورا، گہرا بھورا، مٹمیلا نیلا، گرمسی بھورا، گندا سرخ کنارا، گہرا نیلا اور لال. وہ لوگ اکثر انہی رنگوں کو فضا میں پھیلے ہوئے دیکھتے ہیں. ایک لمحے کے لیے دوسرے لمحے میں گاڑی پل کے نیچے سے گزر جاتی ہے. اس اتباع سے قائل ان ساڑیوں کے رنگوں اور ان کے حال و احوال سے واقف ہوتا ہے. راوی کے مطابق ان ساڑیوں کا رنگ اب جائز نظر نہیں رہا. ممکن ہے کسی زمانے میں جب یہ خریدی گئی ہوں ان کے رنگ خوبصورت اور چمکتے ہوئے ہوں، لیکن روز کی دھوئی جانے اور استعمال کی وجہ سے ان کی آبدار اب مر چکی ہے. ان ساڑیوں کی موجودہ حالت ان کے پہننے والی عورتوں کی مخلصی اور تصور کا جیتا جاتا ثبوت فراہم کرتی ہیں. افسانہ مہالکشمی کا پھول نے زندگی کی ترین حقیقت کو اجاگر کیا ہے. ہمارے معاشرے کی اصل منظرنامے سے ان حالات کا تقابل کیا جائے تو حالات جوں کے توں ہی ہیں. ہمارے ملک میں ایسی ہی آج بھی بے شمار بستیاں ہیں جو سیاست اور سرمایہ داروں کی غفلت زواری اور ظلم و جبر کی شکار ہیں. بالکل آخری صفحہ پڑھ رہا ہوں. مہالکشمی کے پل پر صوبے کے لیے رکھی گئی ان ساڑیوں کی جو عورتیں پہنتی ہیں ان سب سے تو ایک کاری آشنا ہو جاتا ہے کہ عورت ایک قسمت کی ماری ہیں جو اپنی نصیب کو کوستی ہیں. اس دنیا میں انہیں نہ خوشی کا سامان میسر ہو پایا اور نہ ہی یہ دنیا انہیں سخت عذاب اور درد سے نجات دلانے میں کامیاب ہوئی. یہ المنام اور خصوص زندگی ان کے لیے موت سے بدتر تھی جس میں وہ روز موت کو گونٹ کیا کرتی تھی. یہ کہانی صرف انہیں 6 عورتوں کی نہیں ہے بلکہ ان کے پورے خاندان، ان کے بچوں اور چال میں رہنے والے ہر اس شخص کی ہے جو انتہائی دکھ، تکلیف اور درد اور اذیتناک زندگی بسر کر رہے تھے. مہالکشمی کا پل کی کہانی باہر مختلف جس خوبی سے قارئ تک پہنچا رہا ہے اس میں دراصل افسانہ نگار کا کمال بھی رہا ہے. افسانہ نگار نے ایک ایسے کردار کو راوی بنا کر پیش کیا جو چال میں رہنے والے مصیبت زدہ لوگوں کی زندگی کا حصہ تھا کیونکہ اس کی اسی چال میں زندگی گزر بسر ہو رہی تھی. کرشن چندر نے راوی کو مرکزی کردار کیوں بنایا؟ اس نے چال کے کسی دوسرے عام موضوع کو راوی یا مرکزی کردار بنا کر کیوں پیش نہیں کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ راوی بھی اس چال میں اچھا پڑھا لکھا تھا. اس کی نوکری ان سب سے بڑی تھی. سب سے بڑی خوبی اس میں یہ تھی کہ وہ اخبار پڑھ سکتا تھا، انگریزی میں درخواست لکھ سکتا تھا، وزیر اعظم کی تقریر کو سمجھ سکتا تھا. اس میں مشاہدہ کرنے اور مختلف حال مزدوروں کی بےبسی کو بیان کرنے کی صلاحیت تھی. ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ اچھی تنخواہ پا کر بھی کیوں اچھی اور خوشحال زندگی بسر نہ کر سکا. ایک خاص وجہ یہ بھی تھی کہ وہ فیکٹری میں آخر تک کام کرتا رہا اور اس نے وہاں چال کے مزدوروں، خاص طور پر ان ساڑیوں کی پہننے والی عورتوں کی خامندوں کو دیکھا تھا. وہ ان کی بےبسی اور سچائی کا خاص گواہ بن چکا تھا. کرشن چندر نے اس کردار سے بھی کہانی کو وہ موڑ دیا جو اس کہانی کو ان کی جیگر کہانی سے منفرد مقام ادا کرتا ہے. کرشن چندر نے اس کہانی میں ان معصوم افراد کی بےبسی کو اجاگر کیا ہے جو ہمیشہ ہی سے سرمایہ داروں کے ہتھیلی چڑھتے آئے ہیں. نہ انہیں برابر اجرت دی جاتی ہے اور نہ ہی ان کے ساتھ انسان جیسا سلوک کیا جاتا ہے جیسے کہ وہ دنیا کے محبوب ہی نہیں ہے. مزید برآں سیاست دانوں کی عدم توجہی بھی ان کی غربت اور افلاس کی وجہ خاص نہیں ہے. اس کہانی کی دلچسپی کا مرکز اس کا موضوع اور بیانیہ ہے. اس کہانی کا ہر ایک کردار کاری پر اپنا ایک گہرا تاثر قائم کرتا ہے. ان کے کرداروں کی ایک خاصیت جو انہیں شہرت عطا کرتی ہے وہ یہ کہ
اس کے ہر کردار کا جیتا جاتا روپ، اس کی ہر کردار کا جیتا جاتا روپ ہے، جو اسی سماج اور معاشرت کے پروردہ ہیں۔ مہالکشمی کا پل کا ہر کردار اپنا ایک وجود رکھتا ہے، اس کا یہی وجود اس کہانی کی تکمیل کا سبب بنتا ہے۔ واقعہ نگاری کی سطح پر بھی اس کہانی کا کوئی جوڑ نہیں، ہر واقعہ اپنے آپ میں مکمل اور مربوط ہے، جو تسلسل کے ساتھ آگے بڑھتا ہے اور کہانی کو انجام تک پہنچا دیتا ہے۔ مہالکشمی کا پل کا اسلوب بہت مؤثر ہے، جو کہانی کی اختتام تک کہانی کو اپنی جاذبے اور چاقی سے آگے کراتا ہے۔ مہالکشمی کا پل کرشن چندر کا ایک بہترین افسانہ ہے جو بغیر بار کے ہے۔ اس میں انسانی نفسیات کا اچھا اور گہرا تجزیہ پیش کیا گیا ہے۔ بہت ہی بڑھیا